and my little bit, and we understood also next to the Christmas apple. That God's work for me, where God's the way that I'm putting me in the journey. God's the way that I'm putting me in the journey, and I'm going to put my gift me that God's in the journey. So again, we tell me that God's the way that I'm putting me in the journey. And I think that is what we do. We can do this, and I have one for you, and I'm going to put my gift in the journey. I'm going to put my gift in the journey. And I'm going to put my gift in the journey. I'm going to put my gift in the journey. لوگ جو مادہ پرست علماء
کوئی قسم کے یہ سمجھ گیا کہ شاید روپیہ پیسہ اکٹھا کرنا روپیہ پیسہ دے گا تو وہی ان کے ذہن ہے اس حوالے سے انہیں سمجھتے ہیں کہ یہ بھی روپیہ پیسہ دیتے ہیں حالانکہ وہ روحانی لذات تھے روحانی انعامات تھے جو آنے والے ایمان میں تقسیم کرنے تھے اور وہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے تقسیم کی آپ کی 80 سے زیادہ کتابیں ہیں جو آپ نے اسلام کی حقانیت میں تفرد اللہ کو حاصل کرنے کے لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پانے کے لیے کتابیں لکھی وہ روحانی غذائیں ہیں جن سے ہم ان کی جھولیاں بھرتے ہیں اور دوسروں کو دعوت دیتے ہیں کہ آؤ آ کے دیکھو یہ کیا خزانے ہیں جو چھپے پڑے ہیں اور تم اس کی لذت سے ناچتا بڑی مزے کی بات ہم نے یہ ایک طرف تبصرہ کرنا چاہتا ہوں یہ جو اعتراض ہے نا کہ ہم کی لاگت دے کے روپیہ پیسہ دے کے یہ اعتراض ہم نے وہ نہیں ہے غور کریں تو یہ اعتراض اپنے ان بھائی بندوں پر ہے جو لاکھوں کی تعداد میں ہم جو ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ اپنا ایمان دیکھ لیتے تمہارے اندر ایسے لوگ ہیں جو ایمان دیکھتے ہیں یہ ادھر تمہارے اندر ایمان دیکھا گیا تو سب لوگ موجود ہے اسی لیے ایسی بات کرتے ہو تو یہ اعتراض ان لوگوں پر ہے جو ایم ڈی ہوتے ہیں تو گویا ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ تم ایمان دیکھ رہے ہو عیسائی بھی ایم ڈی ہوتے ہیں جنگے بھی ایم ڈی ہوتے ہیں مسلمانوں میں سے بھی ایم ڈی ہوتے ہیں تو یہ اعتراض دراصل ان پر ہے اور ان کو یہ جو ہے ایمان بیچنا بھی کوئی ایسی بات ہے جو دنیا میں ممکن ہے